हे गाइस, वेलकम बैक हो गया चैनल पर। तो बात करेंगे हम इब्राहिम फैमिली के बारे में कि क्यों उनको इतना हेट मिल रहा है जस्ट सिर्फ इस बात पर कि उन्होंने ये लिखा कि न्यू व्लॉग कमिंग सून। जस्ट इनका एक यही था। देन उसके बाद जितना हेट उनको मिला उसके बाद कोई व्लॉग भी नहीं आया, ना इसका आया, ना सभा का आया, ना किसी और का आया। अच्छा, अब यहाँ पर क्या उनको मुसलमान होने पे हेट मिल रहा है? अच्छा, ये पॉडकास्ट आप लोग पूरी सुनना तो आप लोगों को पॉइंट समझ में आएंगे। शुरू में ही सुन के आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू ना लिखना, पूरी पॉडकास्ट इस पॉडकास्ट को लाजमी सुनना। अब इनको क्या मुसलमान होने पे इनको इतना ज़्यादा हेट मिल रहा है कि ये मुस्लिम्स हैं और वो पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि इनकी वीडियोस के अंदर, इनके व्लॉग्स में बहुत बार पाकिस्तानी ड्रामे के बारे में, पाकिस्तानी सूट, पाकिस्तानी चूड़ियों, इन सब के बारे में बहुत जिक्र होता है, बहुत जिक्र होता है। पाकिस्तानी व्लॉगर्स के बारे में, पाकिस्तानी व्लॉगर्स के साथ इनका मैच किया जाता है। और ये वाहिद व्लॉगर्स मुझे लगते हैं जिनका पाकिस्तान से एक अलग अटैचमेंट दिखता है मुझे, कि इनको हमेशा पाकिस्तान की चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं। इन सब की वजह क्या ये वजह है कि इनको इतना हेट मिल रहा है? क्योंकि अगर बात की जाए कि इन्होंने इनसेंसिटिविटी दिखाई है, तो वो तो भारती, संभावना, दबीना एंड चारू और भी कितने सारे सेलिब्रिटीज़ हैं जो कि यूट्यूबर्स हैं, उन सब ने अपने नॉर्मल नॉर्मल व्लॉग्स अपलोड किए हैं। नॉर्मल व्लॉग्स, इवन उन्होंने इंस्टाग्राम पर भी किसी किस्म का कोई कंसोल नहीं किया, कुछ नहीं किया। और हालांकि वो तो उसी मज़हब को बिलोंग करते हैं जिस मज़हब पर आज जुल्म हुआ है। तो उनसे किसी ने क्वेश्चन क्यों नहीं किया? क्यों उनसे किसी ने ये सवाल नहीं किया कि आप इतने इनसेंसिटिव कैसे हो सकते हो कि आप जिस मुल्क में रहते हो, आप जिस मज़हब को फॉलो करते हो, आपको उस मज़हब पर इतना बड़ा जुल्म हुआ है और आपने किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं उठाई? क्या आप खामोशी से उन टेररिस्ट को सपोर्ट कर रहे हो? सवाल तो बनता है ना। देखो, जब सवाल इनसे बनता है तो उनसे भी बनता है। लेकिन अगर एक न्यूज़, हर एक न्यूज़ चैनल, सॉरी, अपना इंस्टाग्राम का सोशल मीडिया चैनल्स जो होते हैं, वो अगर आप देखो, किसी भी किस्म के पेजेस देखो, वहाँ पर एक ही बात जो चल रही है वो इब्राहिम फैमिली को लेके चल रही है कि इन्होंने इस किस्म की पोस्ट क्यों अपलोड की जहाँ इन्होंने लिखा कि न्यू व्लॉग कमिंग सून। यानी अभी तो व्लॉग आया नहीं और उसी पर इतना हेट था। अब उस व्लॉग में क्या था वो किसी को भी नहीं पता। ऑब्वियसली उस व्लॉग के अंदर कश्मीर के बारे में जिक्र होगा ही, कि जो कश्मीर के अंदर हुआ है उस चीज़ के बारे में जिक्र होता, अपने बारे में बताते कि देखो हम वहाँ थे, हम बच गए, ये हो गया, और अपने आप को सिंपैथाइज़ करते। अब अगर ये सिंपैथाइज़ करते, एक हल्ला मचता। मैं इतने सारे इन्फ्लुएंसर देख रही हूँ जो अपनी पिक्चर्स लगा लगा के अपने आप को भी सिंपैथी दिलवा रहे हैं कि हम आज से पहले यहाँ थे, अगर हम इस जगह होते। तो ये सब अपने आप को ना रख के सोच रहे हैं कि भाई हम सब भी वहीं थे, अगर हमारे साथ ऐसा कुछ होता, इतने टाइम पहले हम यहाँ थे, इतने टाइम पहले हम वहाँ थे। लेकिन इतना हेट इनको नहीं मिल रहा। इनको ही इतना हेट क्यों मिल रहा है? आप रेडिट, सिर्फ रेडिट की मैं बात नहीं कर रही हूँ, आप हर एक पोस्ट उठा के देखो, कमेंट सेक्शंस उठा के देखो, एक हल्ला मचा हुआ है कि अगर उन्होंने अपनी उसकी इन्फॉर्मेशन दे दी कि वो सही है या नहीं है, तो उस चीज़ पर हल्ला मच गया कि भाई ये तो बच जाते, इनके साथ तो गलत होता ही नहीं, क्योंकि ये तो मुस्लिम थे, इनके साथ तो गलत नहीं होता। तो ये सब कुछ इनके साथ क्यों? क्या ये हर मुस्लिम्स के साथ हो रहा है? तो आपका जवाब होगा नो, और मेरा जवाब भी है नो। क्योंकि सना खान को देख लो, वो भी मुस्लिम है, बहुत सारे मुस्लिम्स हैं। मुनव्वर को देख लो, उस पर कोई बात नहीं है। जितने भी मुस्लिम्स हैं उन पर किसी किस्म की कोई बात नहीं हो रही है। लेकिन इन्हीं को बहुत ज़्यादा, दरअसल पता है, शायद मुझे लग रहा है कि इनका वहाँ रहना और इनका इस तरीके से इनसेंसिटिव स्टोरी डालना, उस जगह पर रहते हुए किसी किस्म का कंसोल नहीं करना, बस अपनी इतला दे देना और बता देना न्यू ब्लॉग कमिंग सून। तो ये चीज़ लोगों को बहुत ज़्यादा हर्ट कर गई है। मैं कमेंट्स रीड कर रही थी, वहाँ पर ये कमेंट्स थे कि भाई हमें आपसे उम्मीदें बहुत थी, जिस फैमिली को हम इतना टाइम से बता रहे हो उस फैमिली से आपको उम्मीदें क्यों? अब काफ़ी सारे लोग लिख रहे हैं कि हमें तो इनसे वैसे ही उम्मीद नहीं थी। जब एक इंसान से उम्मीद नहीं, तो आपको एक इंसान का पता है कि भाई कुछ भी हो जाए वो इंसान ऐसा ही है। क्योंकि इसका एक और ट्वीट भी बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जो उसने लिखा था ना, पापी पेट वाला, वो भी बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। जब आपको एक इंसान का पता हो कि उसकी देशभक्ति, इन सब चीज़ों में उसका पापी पेट का सवाल है, तो फिर उम्मीद कैसी है इन सब बंदों से? ऐसे बंदों से तो बंदा उम्मीद ही नहीं करता। मैं रिसेंट एक वो देख रही थी, एक इस रील आई मेरे सामने। एक इंडियन का ही कोई, मेरे ख्याल पर ट्रिप वाला बंदा था, उसने वो रील अपलोड की हुई थी कि डोंट कैंसिल योर कश्मीर प्लान, सही है, और उसने उसी जगह की पिक्चर लगाई हुई थी। और वो रील इसने आज ही लगाई है जहाँ पर ये अटैक हुआ है। ये सब इनसेंसिटिविटी में नहीं शामिल होता, ये सब भी इनसेंसिटिविटी में शामिल होता है। मैं किसी भी किस्म का इब्राहिम फैमिली को कोई क्लीन चिट नहीं दिलवा रही हूँ, मैं जस्ट आप लोगों से एक क्वेश्चन कर रही हूँ कि क्यों इतना हल्ला, मतलब इतनी उम्मीदें सिर्फ इन्हीं से क्यों कि यही सब कुछ करेंगे? पता है, अब इस चीज़ का मुझे एक ही जवाब मिलता है, क्योंकि ये उस टाइम पर उधर मौजूद थे।
اسی لیے کہ بھائی ان سے امید نہیں تھی کہ یہ اس قسم کی انسینسٹیوٹی دکھائیں گے، کیونکہ جس جگہ پر آپ ایک دن پہلے موجود ہو، آپ کے ساتھ وہ حادثہ پیش آتے آتے ایک طریقے سے بچا ہے کیونکہ آپ ایک دن پہلے اس جگہ پر موجود تھے، آپ کو نہیں پتا کہ کیا بنتا، کیسے ہوتا۔ اوپر سے ایک سوال بہت زیادہ آ رہا ہے کہ اگر دیپیکا سے اس کا نام پوچھا جاتا تو دیپیکا اپنا نام کیا بتاتی، فائزہ یا دیپیکا؟ کیونکہ وہ تو نام پوچھ کر، آئیڈینٹی دیکھ کر، اور پھر ہی جو ہے نا وہ اپنا جو بھی انہوں نے ظلم قہر ڈھایا ہے وہ کر رہے تھے، تو وہ یہی چیز پوچھتے۔ یہ کویشچن بھی میں نے بہت بار دیکھا کہ وہ فائزہ بتاتی کہ دیپیکا کا بتاتی، obviously وہ فائزہ ہی بتاتی، بھائی اپنی جان بچانے کے لیے تو وہ لے ہی لیتی نام، باقی اس نام سے اس کو یہ سب اس کا پرسنل میٹر ہوتا ہے، لیکن اس ٹائم پر وہ پرسنل میٹر نہ ہوتا۔ تو دیکھو ہاں، کوئی بھی جتنا بھی چاہنے والا انسان ہو نا، سوری جتنا بھی نفرت کرنے والا انسان ہو نا، وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ ان کے ساتھ کچھ غلط ہو، کوئی نہیں چاہے گا، کیونکہ جب لوگوں کو پتا تھا کہ یہ کشمیر میں ہے اور جیسے ہی پتا چلا وہاں پر اٹیک ہے، آپ ان کا ولاگ جا کے دیکھو، ان کے ولاگ کے نیچے بھرمار تھی کہ پلیز آپ لوگ بتاؤ آپ لوگ کیسے ہو، آپ لوگ ٹھیک ہو نہیں ہو، کیونکہ اس ٹائم تک یہ ساری نیوز نکل کر نہیں آئی تھی نا کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا، یعنی جو بھی تھی بات وہ پوری نکل کر نہیں آئی تھی، صرف اتنا پتا چلا تھا کہ کشمیر میں پہلگام میں اٹیک ہوا ہے۔ اب کیسے اٹیک ہوا ہے، کس طریقے سے کیا ہے، یہ بہت بعد میں جا کے نیوز آئی، تو اسی لیے سارے لوگ نا پریشان ہو گئے تھے کہ بھائی آپ لوگ وہاں تھے، آپ لوگ ٹھیک ہو، کیونکہ جتنے اور جو لوگ ان سے نفرت بھی کرتے ہیں نا، وہ بھی سب، ایون ریڈٹ پر بھی بہت بات چل رہی تھی کہ یہ لوگ ٹھیک ہے نہیں ہے، تو مطلب بات ساری یہی ہے کہ کوئی بھی انسان یہ نہیں چاہتا کہ کوئی مر جائے یا کسی کے ساتھ کوئی بہت برا حادثہ ہو جائے، سب یہی چاہتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے وہ سدھر جائیں، سدھرنے والا موڈ ہوتا ہے، کسی کا بھی یہ نہیں ہوتا، تو سب لوگ کنسرن میں تھے کہ بھائی آپ ٹھیک ہو نہیں ہو، اور جو ان کی سٹوری آئی ہے وہ لوگوں کے ارمانوں پر پانی پھیر گئی، ان کو یہ تھا کہ وہ کنسول کریں گے، وہ RIP ہی لکھ دیں گے، لیکن نہیں، ایسا کچھ نہیں تھا، جسٹ انہوں نے اپنے بارے میں بتایا اور بس، اور اس کے بعد بولا نیو ولاگ کمنگ سون، اور وہ مچ گیا ہلہ۔ اب وہیں پر سمبھاونا کو دیکھ لو، سمبھاونا کا بھی آج کا ولاگ اپلوڈ ہوا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اپلوڈ نہیں ہوا ہے ولاگس، اور سب کو ہوش ہوتا ہے ولاگس اپلوڈ کرتے ہوئے کہ آج ہمارے ولاگس جا رہے ہیں نہیں جا رہے، مین مسئلہ یہ نہیں کہ ولاگس اپلوڈ کیے ہیں، مین مسئلہ یہ ہے کہ ان کے اوپر کسی نے بات ہی نہیں کی، یار یہ تو اسی ملک کے باشندے ہیں، یہ اسی ریلیجن کو بلانگ کرتے ہیں، اور سمبھاونا بھائی اتنا سا کچھ ہو جاتا ہے تو ایک ہلہ بول کر دیتی ہے نا، اس کو 99% کمنٹس اگر پازیٹیو آ جائے اور 1% کمنٹ اس کو اگر آ جائے کوئی عجیب سے یا نیگیٹو، وہ آ کر نا دھمال مچا دیتی ہے کہ تم نے بولا ہی کیسے، تم نے یہ کیا ہی کیسے، تو کوئی اس کو بولنے والا کیوں نہیں، اس معاملے میں خاموشی کیوں؟ غلط تو غلط ہے نا، کم سے کم بولنا تو سیکھو، کم سے کم آپ ایک طریقے سے ہمدردی جتانا تو سیکھو۔ مجھے ایک چیز بہت بری لگی کہ گبلی آرٹ بنا دیا گیا، وہ جو چل رہا ہے گبلی آرٹ والا، وہ بنا دیا گیا اس پکچرز کا، مطلب اتنا زیادہ انسینسٹیو ان معاملوں کو کیوں لیا جا رہا ہے؟ اچھا اب اس پر نا کچھ ریئیکشنز بھی، کچھ ایکشنز بھی لیے گئے ہیں پاکستان کے اوپر، اور دیکھو یہ ہوگا، یہ چیز ہوگی ہی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے، ہم اپنے آپ کو رکھ کے سوچیں، ہمارا جو ہے وہ سین ہوا ہے فلسطین کے ساتھ، ہماری سب، ہم نے کیا کیا ہے، بائیکاٹ کرنا شروع کر دیا ہے، اسرائیل تو ویسے ہی ہم نہیں جا سکتے، تو ہم نے کیا کیا ہے، بائیکاٹ کرنا شروع کر دیا ہے، ہم نے ان کی پروڈکٹس لینا بند کر دی ہے، ہم یہ چیز، ہمیں پتہ ہے کہ ہماری ان پروڈکٹس کی وجہ سے ہماری جو فیکٹریز ہیں، جو ہمارے لوگ مزدور لوگ ہیں، ان کی جابس جا رہی ہے، لیکن ہمارے لیے کیا ضروری ہے، ہمارا ملک، ہمارے مسلمان لوگ، ملک نہیں ہمارے مسلمان لوگ، تو ان کے تو ملک میں ہوا، تو ہمیں یہ سب کچھ تو فیس کرنا پڑے گا۔ میں کمنٹ سیکشن ریڈ کری تھی جہاں پر بات ہوئی ہے کہ پاکستان پہ کچھ پابندیاں لگا دی گئی ہیں، ویزا بند کر دیا گیا، جو لوگ پاکستان کے ہیں انہیں 48 آورس میں کہہ دیا گیا کہ آپ لوگ اپنے ملک میں چلے جاؤ، کافی لوگ بائیکاٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں کہ جو بھی پاکستانی کریٹرز ہیں جو بھی ہیں ان سب کو بائیکاٹ کیا جائے، انڈیا میں ان کو بلاک کیا جائے، ان کو نہ سنا جائے، ان کے بارے میں یہ باتیں کی جا رہی ہیں، تو یہ سب غصہ آئے گا ہی، عوام غصے میں ہے، تو اور نیچے کمنٹ سیکشن جب ریڈ کر رہی ہوں تو ادھر علیہ ہلہ مچا ہوا، بھائی جب ہم اپنے اوپر بات آتی ہے تو ہم ان سب کو بائیکاٹ کر ان سب چیزوں کو ایک ہلہ دیتے ہیں، لیکن جب ان پر بات آئی ہے تو ہم کیوں اس چیز کے لیے وہ رہے، کیونکہ ہم پر بات آ گئی اس لیے کہ وہ بائیکاٹ میں ہم سب آ گئے، اس لیے یہ تو غلط ہے نا یار، یہ تو ڈبل فیس ہے، ہمیں تو یہ سب کچھ فیس کرنا پڑے گا کیونکہ ہمارے ملک کا نام جوڑا جا رہا ہے وہاں پر، اب کتنا سچ ہے کتنا جھوٹ ہے یہ تو بعد میں پتہ چلے گا، لیکن فی الحال ہمارا ملک کا نام جوڑا گیا ہے، تو ظاہر سی بات ہے جس ملک کا نام جوڑا گیا ہے، جہاں سے بات نکلی ہے، اس ملک کے بائیکاٹ کی بات آتی ہے۔ اب ہمارے ملک کو دیکھ لو، اگر ہمارے ملک میں کبھی بھی انڈیا سے ریلیٹڈ کوئی نیوز آتی ہے تو ہم سب کا بھی کیا ہوتا ہے، ہم انڈیا کو بائیکاٹ کریں گے، ہم انڈیا کی فلمز نہیں چلائیں گے، ہم انڈیا کو نہیں دیکھیں گے، یہی ہوتا ہے، ہر ملک کا طریقہ یہی ہوتا ہے، تو اسی لیے مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی غلط چیز ہے، بھائی ظاہر سی بات ہے اگر نام آیا ہوا ہے تو اثر تو ہوگا، افیکٹ تو پڑے گا، ہوگا۔ اچھا اتنا ہیٹ دیکھ کر نا آج صبا کے ولاگ کی بھی باری تھی، لیکن صبا صاحبہ صرف جو ہے وہ انسٹاگرام پر ہی سٹوریز وغیرہ شیئر کر کے خاموشی سے بیٹھ گئی ہیں، خوش آمدید کی اور اس کے، کیونکہ آج صبا کے ولاگ کی باری تھی، اس نے بھی ولاگ اپلوڈ نہیں کیا کیونکہ اس کو پتا تھا اگر وہ ولاگ اپلوڈ کرے گی تو اس کو بھی نہیں بخشا جائے گا، اسی لیے
बात सारी ये नहीं है कि व्लॉग अपलोड, और वाकई अगर सबा व्लॉग अपलोड करती और कोई हेट मिलता तो मैं उस चीज़ के अगेंस्ट बोलती कि नहीं यार ये गलत है, दूसरों ने भी तो व्लॉग अपलोड किया है ना, उनके बारे में भी सवाल उठाओ, सब साथ में मिलकर, भाई सब गलत कर रहे हैं, जो भी अगर इस तरीके के इनसेंसिटिव मामले के अंदर ये सब कर रहा है तो फिर सब गलत है, और अगर कोई एक इंसान गलत है और बाकी सब सही है तो फिर वो गलत हो जाता है कि नहीं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ दीपिका शोएब के मामले में मुझे यहाँ राइट क्यों लग रहा है, क्योंकि वो लोग उस जगह मौजूद थे, इनका फ़र्ज़ बनता था एक ईमानदार नागरिक होने के, एक उसी देश के नागरिक होने के, एक उसी जगह को बिलोंग कर रहे थे आज से एक दिन पहले, मतलब सोचो उसी जगह पर थे, तो उनसे इस किस्म की इनसेंसिटिविटी बंदा नहीं सोच सकता था कि ये दिखाएंगे। और अगर मुझे लगता है इस जगह पर कोई और भी एक्टर एक्ट्रेस होते हैं ना, और वो अगर इस किस्म की हरकत करते तो उनको भी ट्रोल किया जाता, उनको भी नहीं बख्शा जाता, मुझे जहाँ तक ये वजह लग रही है। देखो सिर्फ रेडिट नहीं है, रेडिट पर इनके खिलाफ बात होती है, वो तो हमेशा होती रहती है, इनका एक एक व्लॉग, पॉडकास्टर्स अगर बात कर रहे हैं तो वो सिर्फ पॉडकास्टर इनके हर व्लॉग पर बात करते हैं, लेकिन हर जगह इनकी चर्चा हुई है और बहुत सारे लोगों ने इनको बैश भी किया है कि यार ये कैसा तरीका है, ये किस तरीके कंट्रोल किया। तो मैं सिर्फ व्लॉग की पढ़ी है, तुम्हारा माइंड, जो तुम्हारा माइंड है वो सिर्फ मनी माइंडेड ही है। और उनके अगर आप कमेंट सेक्शन रीड करोगे जो लास्ट की रील्स वाले हैं, वो बहुत ही भयंकर हुए हैं, बहुत ही ज़्यादा भयंकर, गालम गलोच, थ्रेड्स और पता नहीं क्या कुछ आपको वहाँ देखने को मिल जाएगा ना। तो ये रिएक्शंस है, तो वो एक्शन का रिएक्शन आता ही है ना, तो वो वाला रिएक्शन फील हो रहा है। लेकिन हाँ, मुझे ये चीज़ ज़्यादा फील हुई कि अगर हमें कॉल आउट करना तो हमें इन सबको भी कॉल आउट करना चाहिए व्लॉग के ऊपर। अगर हम व्लॉग के ऊपर कॉल आउट कर रहे हैं, हाँ, और अगर हम सिर्फ इस चीज़ के ऊपर कॉल आउट कर रहे हैं कि भाई आप लोग वहाँ मौजूद थे तो आपने इतना इंसेंसिटिव क्यों दिखाया, आपने आपको इंसेंसिटिव तरीके से क्यों बिहेव किया, तो समझ में भी आता है। लेकिन अगर हम व्लॉग के ऊपर कॉल आउट कर रहे हैं तो फिर ये सब जिन्होंने आज व्लॉग अपलोड किया है वो सब कॉल आउट होंगे, वो सब बात सुनेंगे, उन सब के ऊपर बात होनी चाहिए। लेकिन नहीं, क्योंकि काम चलता ही रहता है, ज़िंदगी कहता है ना किसी के लिए भी नहीं रुकती, ये ज़िंदगी किसी के लिए नहीं रुकेगी। यहाँ 4 दिन, अभी देखना 4-5 दिन हादसे को याद रखा जाएगा, फिर सब भूल जाएंगे, फिर सब किताबों में दफन हो जाएंगे, फिर एक तारीख बन जाएगी और लोग अपनी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होकर इस हादसे को भूल जाएंगे। यही होता है, अब तक यही हो रहा है और यही आगे सब कुछ होगा। मैं तो एक चीज़ सोच रही थी कि सबा ने इतना खर्चा करके अपना कंटेंट बुलवाया कि चलो यार भाई भाभी का कंटेंट ख़राब करेंगे कश्मीर वाला, मुझे कश्मीर के ज़रिए मुझे व्यूज़ मिल जाएंगे। और सोचो कितना तलमला रही होगी, इसके पास कितना बड़ा कितना बड़ा इसके पास पड़ा होगा ना। वो जो एनिवर्सरी वाला जो उसने पूरा बचा के रखा था, वो पूरी एनिवर्सरी वाला आज इसने दिखाना था, लेकिन सब पानी फेर दिया इन लोगों ने। इसका सिर्फ और सिर्फ शोएब इब्राहिम की एक स्टोरी ने पानी फेर दिया। अब काफ़ी लोग ये बोल रहे हैं कि शोएब इब्राहिम ने इसको रोका होगा कि नहीं नहीं तुम मत डालो। मुझे नहीं लगता कि ये शोएब इब्राहिम की वजह से रुकेगी, इसने खुद ही अपना हाथ रोक लिया, क्योंकि यहाँ पर बढ़ना बड़ा भयंकर रिएक्शन मिलने वाला था, इसीलिए रुकी है। बाकी उसको हेट रेट से कोई मतलब नहीं है कि भाई जितना भी हेट रेट मिलो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसके बारे में नेगेटिव बात हो, उसको बस ये है कि मेरे बारे में बात हो, बस ये वाला सीन है। वो गंदी हो, संदी हो, अच्छी हो, उसको उस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो तो हम इसके व्लॉग से देख चुके कि इसके व्लॉग में क्या कुछ होता है। इसके व्लॉग में जिस तरीके से बच्चियों को ये दिखा देती है, बच्चियों को जलील करवा देती है। रिज़ा को देख लो, रिज़ा भी रिसेंट दिनों फिर से ट्रोल होना शुरू हो गई उसके लास्ट व्लॉग में, क्योंकि उसने सारा के साथ जिस तरीके से मिसबिहेव किया, 1-2 बार नाजा खाला के साथ मिसबिहेव किया। तो ये सब कुछ ये अपने व्लॉग में खुद सोच समझ के दिखा रही है। एक जब बंदा टोन से बात कर रहा है तो उसको पता है कि ये टोन अगर सोशल मीडिया पर अपलोड होगी, चलो एक होता है कि पहली बार हो गया, लेकिन इसको ये चीज़ अच्छे से पता है, एक एक चीज़ इसकी नोट होती है, तो बंदा जो ना वो फूक फूक के कदम रखता है। लेकिन नहीं, उसको ये सब कुछ चाहिए, तो ये इस चीज़ से नहीं डरी कि नहीं नहीं उसको नेगेटिव पीआर मिलेगी या नेगेटिव, उसको लगा कि भाई यहाँ तो नफ़रतें मिलनी शुरू हो जाएंगी, लोग मुझे अनसब्सक्राइब करना शुरू कर सकते हैं। तो वो अनसब्सक्राइब से ये डरी है, क्योंकि उसको लगा कि भाई भाभी ने तो व्लॉग अपलोड किया नहीं है, और मैंने अगर व्लॉग अपलोड कर दिया तो मेरी तो दुर्गत बन जाएगी। इसीलिए वो खामोशी से साइड में हो गई कि ना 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 ना, कंटेंट के व्यूज़ हम बाद में हासिल कर लेंगे, मैं देखना चाहूँगी कि ये व्लॉग में क्या अपलोड करते हैं। और मुझे उम्मीद है कि ये कुछ इंसानियत वाला ही व्लॉग अपलोड करें उस व्लॉग में, क्योंकि ये देखो उस जगह पे थे, और मुझे लगता है ये उस जगह पे थे ना, तो इनका बनता है यार अच्छे से व्लॉग अपलोड करना, उस बारे में बताना और उधर के लोगों को कंसोल करना, ये इनका बनता है, क्योंकि ये उस जगह पे मौजूद थे। नहीं होते ना तो वाकई अगर ये नॉर्मल सा व्लॉग अपलोड कर देते, मैं कभी भी इस चीज़ पर ऑब्जेक्शन ना उठाती, कि मैं बोलती भाई बाकी सब भी तो अपलोड कर रहे हैं ना, सिर्फ यही क्यों। और देखो काफ़ी लोगों को ये लग रहा है, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मैं रीड कर रही थी कि ये मुस्लिम से इसलिए इनको हेट मिल रही है।
باقی مسلموں کو ہیٹ نہیں مل رہی ہے، صرف انہیں کو کیوں ملے گی؟ کیا یہ پکے پکے مسلم ہیں؟ نہیں، ان کے جتنے گھوسڑ کباڑے کرتے ہیں اتنا تو کم ہی کرتے ہوگا۔ ثنا خان کو دیکھ لو بھائی، ثنا خان اس ٹائم پر سب سے زیادہ مذہبی ہے۔ اگر یہ ولاگنگ والے کریئر میں اگر آپ دیکھو تو ثنا خان کتنی مذہبی ہے، لیکن نہیں، میں نے بالکل بھی نہیں دیکھا اس کے بارے میں ایک پوسٹ، میں نے نہیں دیکھی ایک پوسٹ جو اس کے بارے میں بات ہوئی ہو، کیونکہ وہ بھی تو مسلم ہے، اور وہ تو جتنا ابھی اس ٹائم پر اسٹرکٹلی فالو کر رہی ہے اس چیز کو، تو اس کو تو بہت زیادہ ہیٹ ملنا چاہیے تھا، حالانکہ ابراہیم فیملی اتنا اسٹرکٹلی فالو بھی نہیں کر رہی ہے۔ اسی لیے ان کے صرف اور صرف ہیٹ کی وجہ یہی رہی ہے کہ انہوں نے جس قسم کی انسینسٹیوٹی اپنے اس میں دکھا دی نا، اپنا سٹوری میں، بس وہی ان کی غلطی بن گئی، اور اس کی سزا یہ بہت بھینکر طریقے سے بھگت رہے ہیں، اور ابھی یہ سزا بھی بھگتیں گے جب ان کا ولاگ آئے گا۔ اگر اس ولاگ میں بھی انسینسٹیوٹی دکھی تو لوگوں نے بخشنا نہیں ہے، یعنی یہی کہ گھومنا پھرنا دکھایا اور اس کے بعد اینڈ میں بیٹھ کے رونی سی صورت بنا کے اور اس پورے اس واقعے کا ذکر کر دیا، تو دیکھ لینا یہ ان کو ملے گا بیکلیش، انتہا سے زیادہ ملے گا۔ اور اگر انہوں نے صرف ولاگ اسی بارے میں اپلوڈ کر دیا، یا تو وہ ذکر نہیں کریں گے ولاگ میں، یا تو اگر وہ ذکر کریں گے تو ان کو پھر یہ سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے کہ جسٹ پھر اسی بارے میں بات کریں، اپنا پورا گھومنا پھرنا ہنسنا کھیلنا دکھا کر اگر انہوں نے یہ چیز اپلوڈ کی تو بھائی بہت ہی بیکلیش ان کو ملنے والا ہے۔ اور میں ایک ہی بات کہنا چاہوں گی، اگر ولاگنگ کے لیے اگر ان کو دیا جا رہا ہے، اگر ان کو بیکلیش دیا جا رہا ہے، تو پھر وہ سب کو دیا جائے، کیونکہ میرے حساب سے سمبھاونا، بھارتی، دبینا، یہ سب بھی کہیں نہ کہیں ہوتی ہیں۔ انہوں نے بھی اپنا نارملی ولاگز اپلوڈ کیے ہیں ہنسنے کھیلنے والے، میں مانتی ہوں ایک دن پہلے ولاگ اپلوڈ ہوتے ہیں، ایک دن پہلے ولاگ شوٹ ہوتے ہیں، ایک دن پہلے ولاگ ایڈٹ ہو جاتے ہیں، لیکن آپ اس دن ایک بیٹھ کر نارمل سا بھی ولاگ بنا کر اپلوڈ کر سکتے تھے، یا آپ ایک انسٹاگرام پر سٹوری، بھارتی سنگھ نے بھی اگر سٹوری دیکھو تو ایک ہارڈ جو نا بریک والی سٹوری شیئر کرتی ہے، اور پورا جو نا وہ انٹرنیٹ اس ٹائم پر بھرا پڑا ہے ہر ایک سٹوری سے، کوئی بھی سٹوری بنا اٹھا کر بندہ ری شیئر کر سکتا ہے، لیکن نہیں کی اس نے اس قسم کی سٹوری۔ باقی صبا کی سٹوری کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں، اس نے بھی جو چن چن کے سٹوری لگائی ہے کہ دیکھو مسلم کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے، یہ صرف اور صرف آپ نا ایک چیز کو ہوا دے رہی ہو، زیادتی ہوئی ہے، میں مانتی ہوں زیادتی ہوئی، ادھر ایک انسان جو تھا وہ مسلم تھا، اس کو بھی دیٹ کیا گیا۔ اب دیکھو یہ نا ایک چیز یاد رکھنا، اس وقت تو چلو ہم بہت زیادہ، آپ لوگ بہت زیادہ دکھ میں تھے، لیکن یہ سب نا پالیٹکس بھی ہوتی ہے، ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے دلوں میں ان سب کی نفرتیں اتنی بڑھا دی گئی ہے، اتنی بڑھا دی گئی ہے نا کہ ہم سوچنے سمجھنے سے کاہل ہو گئے۔ ہمارے ملک میں کچھ ہوتا ہے ہمیں یہ بتایا جاتا ہے انڈیا کرتا ہے، اور آپ کے ملک میں جب کچھ ہوتا ہے تو ہمیں آپ لوگوں کو یہ بتایا جاتا ہے پاکستان کرتا ہے۔ اب حقیقت کیا ہے اس کے پیچھے کوئی نہیں جانتا لٹرلی، لیکن ہاں اتنا پتا ہے ہمارے ملک میں بہت کچھ ہوتا ہے۔ میرے پاس ایک کمنٹ بھی آیا کہ ہم کبھی آپ کے گھر میں گھس کے نہیں مارتے، ہمارے پاس ایسے بہت سارے واقعات ہیں جس میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ انڈیا نے حملہ کیا ہے، انڈیا نے ہمارے سیولینز کو مارا ہے، انڈیا نے ان معصوم کو مارا ہے، ہمیں کتنی بار ان سب چیزوں کو بتایا گیا۔ میڈیا ہمارا اٹھا کے دیکھ لو آپ، پورا بھرا پڑا ہوتا ہے انڈیا کے اس سے، جب بھی انڈیا کو ایسا اٹیک کرتا ہے۔ پھر ریسنٹ دنوں ہی اٹیک ہوا تھا بہت زیادہ، جس کے اندر سویلینز بھی مارے گئے اور ہمارے جو فوجی تھے وہ بھی مارے گئے تھے، تو ہمیں یہی دکھایا جا رہا تھا، ہمارا میڈیا یہی دکھا رہا تھا کہ یہ سب انڈیا نے کیا ہے، انڈیا نے گھس کے مارا ہے، یہ کیا ہے وہ کیا ہے، اور بہت سارے چینلز پر یہ بھی چل رہا تھا کہ ہم نے گھس کے مارا ہے۔ لیکن میں ایک چیز کہوں گی کہ ہمارے پتہ نہیں، میں نے جتنے بھی ٹی وی چینلز وغیرہ دیکھیں، ہم اس چیز پر بالکل فخر نہیں ہے کہ ہم نے گھس کے مارا ہے، ہم شرمندہ ہیں، واقعی ہم شرمندہ ہیں۔ لیکن ہاں جب ہمارے ملک میں ایسا کچھ حادثہ ہوتا ہے تو وہاں لکھا جاتا ہے، وہاں ایسے نیوز چل رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے گھر میں گھس کے بدلہ لیا ہے۔ میں نے ہر بار یہی کہا ہے کہ ہم ان بدلے کی بھاوناؤں میں، یہ ہندو مسلم اور انڈیا پاکستان کے چکر میں ہم انسانیت سے جا رہے ہیں، ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ہم سب انسان ہیں۔ باقی اگر ہم نے یہ یاد رکھ لیا تو شاید بہت کچھ بہتر ہو سکتا ہے، اور ہم ایک اچھی زندگی گزار سکتے ہیں سب کے سب۔ اور یہ ساری باتیں میں آپ کو کوئی طنز میں یا اس میں نہیں کہہ رہی ہوں، آپ سوچنا ضرور اس بارے میں، کیونکہ میں آپ کو ادھر کے حالات کا بتا سکتی ہوں، کیونکہ میں پاکستان سے بلانگ کرتی ہوں، تو اس لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب پاکستان میں بھی کچھ ہوتا ہے تو ہمیں کس طریقے سے دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ یہ سب کچھ انڈیا نے کیا ہے، یہ سب کچھ انڈیا نے کروایا ہے، انڈیا ہی ہمارا دشمن ہے، یہ سب کچھ ہمیں بتایا جا رہا ہوتا ہے، اور ہم کتنے لوگ ہیں جو اس چیز سے پیڑت ہو جاتے ہیں، وہ لوگوں کو نہیں سمجھ میں آتی، زندگیاں گزر جاتی ہیں، ان کو یہ لگتا ہے یار انڈیا ہمارا دشمن ہے، نہیں ہمیں نہیں سمجھ میں آتا ہے، انڈیا کے لوگوں سے نفرت ہو جاتی ہے، یہ سین ہو جاتا ہے۔ تو یہ میں جسٹ آپ لوگ کو بتا رہی ہوں یہ ساری باتیں کہ اس میں پالیٹکس بھی کھیلی جاتی ہے، ہم پالیٹکس کو سائڈ میں نہیں رکھ سکتے، اور اتنی گندی پالیٹکس ہے کہ ہمارا تو جیتا جاگتا ہماری آنکھوں کے سامنے کیس ہوا ہے، ہمارے نا معصوم بچوں کو ان پالیٹکس کے چکر میں جو نا وہ بھیٹ چڑھا دیا گیا تھا، تو پالیٹکس اتنی گندی ہے، تو اس چیز کو ہم بالکل نہیں ڈینائی کر سکتے کہ پالیٹکس نہیں ہو سکتی ہے۔ بھائی جہاں بچوں کو نہیں سوچا جاتا ان کی جان لینے سے پہلے، تو پھر کیا ہی، پھر ختم ہے نا کہانی، پھر تو میں بولتی ہوں انسانیت ہی ختم ہے، ان پر جب گنز تان کر اور ان پر گولیاں چلا دی جاتی ہے تو پھر تو کہانی ہی ختم ہے۔
تو بس یہی ہے. خیر آپ لوگ کا دکھ بھی بہت بڑا ہے اور بہت زیادہ ہی بڑا ہے. کسی ایک کی جان جائے یا 100 کی جان جائے, کسی جوان کی جان جائے, کسی بوڑھے کی جان جائے, جان جان ہی ہوتی ہے. اور اس فیملی کے لیے, اس فیملی پہ جو گزر رہی ہے نا, وہ ہم اور آپ شاید جان ہی نہیں سکتے. لٹرلی ہم نہیں جان سکتے. ہم آ کر بات کر سکتے ہیں, ہم کنسول کر سکتے ہیں, ہم ہمدردی جتا سکتے ہیں بس, اور ہم دعا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم شاید وہ غم فیل بھی نہیں کر سکتے جو ان پر بیتا ہے, جو اس فیملی پر بیتا ہے, جو جوان لڑکی پر ایک بیتا, جو ایک جوان لڑکی کے ساتھ ہوا کہ وہ ابھی 6 دن پہلے جس کی شادی ہوئی اور 6 دن بعد وہ ودوا ہو گئی, تو اس کو ہی پتہ ہے. ایسے ایک حالت کشمیر کی ہے اور ایک حالت جو ہے فلسطین کی ہے. سیم حالتوں سے ہم سب گزر رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے. ہم سیریسلی, میں اب بھی فلسطین کا بھی جب بھی کام باری آتی ہے نا, میں یہ بولتی ہوں ہم نہیں سوچ سکتے کیونکہ ہم پر نہیں بیت رہی نا یار. ہمیں سمجھ نہیں آئے گا, ہمیں ان کے درد اور دکھ کا سمجھ ہی نہیں آئے گا کیونکہ ہم پہ تھوڑی بیت رہی ہے. ہمارے تھوڑی گھر کے برد بڑے جا رہے ہیں, ہمارے گھر کے تھوڑی آدمی جا رہے ہیں جو ہمیں فیل ہوگا. باقی ہم وہ درد فیل ہی نہیں کر پاتے. اچھا میں نے نا انسٹاگرام پر کرنویر مہرا کی ایک ریل دیکھی, میرے دل کو چھو گئی, جہاں پر وہ یہ شاعری تھے, میرے خیال میں اس کو شاعری ہم کہیں گے. بانٹ دیا اس دھرتی کو چاند ستاروں کا کیا ہوگا, ندیوں کو کچھ نام دے دیے بہتی دھاراؤں کا کیا ہوگا. گنگا بھی پانی ہے, آب زمزم بھی پانی ہے, پنڈت بھی پیے مولا بھی پیے, تو پانی کا مذہب کیا ہوگا. یہ مجھے واقعی دل کو چھو گیا کہ واقعی یار یہ سچی لائنز ہے. سوچنا ہمیں ضرور چاہیے ان سب باتوں پر. باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیں, ملتے ہیں نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں, تب تک اپنا خیال رکھیے گا. بائے بائے, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.